اپنے جل جانے کا بھی احساس نہیں تھا، جلتے ہوئے شولوں کو چھڑا کرتے تھے، اب تو ایک آنسو بھی باعث رسوائی ہے، بچپن میں جی بھر کے رویا کرتے تھے۔ وہ کیسا زمانہ تھا، آج دنیا چاند پہ پہنچنے کے لیے بے چین ہے، وہ زمانہ تھا ہم خود ہی چاند ہوا کرتے تھے۔ وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش کا پانی، کیسا منظر، کسی نے کہا یہ دولت بھی لے لو، یہ شہرت بھی لے لو، بلے چھین لو مجھ سے میری جوانی، مگر مجھ کو لوٹا دو بچپن کا ساون، وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش۔